الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام محترم سامعین اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے بہترین دین دین اسلام ہے محبت الفت اتفاق اتحاد غمخاری ایثار کا دین ہے اسی لیے ہمارے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ میں جب آئے ہیں تو سب سے پہلا پیغام آپ نے الفت و محبت کا دیا مشہور صحابی عبداللہ ابن السلام جو یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے اور اسلام لائے اپنے اسلام لانے کی وجہ بتاتے ہیں کہ جب نبی علیہ السلام مدینہ طیبہ میں داخل ہوئے تو سارے مدینہ طیبہ کے لوگ چاروں طرف سے آپ کے دیدار کے لیے ٹوٹ پڑے جب سارے لوگ آپ کے دیدار کے لیے ٹوٹ پڑے چاروں طرف سے کہتے میں بھی دوڑا آپ کے قریب گیا تو ایک بہت بڑا مجمع ہے اور آپ اونٹنی پر سوار لوگوں کو خطاب کر رہے تھے کہتے ہیں جب میری نگاہ نبی علیہ السلام پر پڑی تو میں سمجھ گیا کہ وجہ لا اس بے وجہ کذاب کائنات کے سب سے سچے انسان کا یہ چہرہ ہے اور اب قریب پہنچا تو ہم نے سنا کیا فرما رہے ہیں یا ایہا الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام یہ پہلا خطبہ ہے پہلا پیغام ہے جو نبی علیہ السلام نے اہل مدینہ کو دیا عبداللہ بن سلام کہتے ہیں قریب میں پہنچا تو میرے کانوں میں آواز پڑی کہ آپ فرما رہے یا ایہا الناس اے لوگو افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام چار باتوں کا حکم دیا اور چار پیغام دیا آپ نے سب سے پہلا پیغام یا ایہا الناس افشوا السلام اے لوگو آپس میں جب ملو تو خوب کثرت سے سلام کیا کرو نبی علیہ السلام نے سلام کی تاکید کی ایک مسلمان جب کسی دوسرے سے ملتا ہے تو ملاقات کی ابتدا جو ہوتی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسی لیے نبی علیہ السلام نے فرمایا سب سے اچھا مسلمان وہ ہے جو سب سے زیادہ سلام کرنے میں پہل کرتا ہے اور کثرت کرتا ہے اور سلام کی برکت ہے کہ ایک سلام پر اللہ تعالیٰ 10 نیکی دیا کرتے ہیں اسی لیے آپ نے ساتھ فرمایا افشوا السلام محبت پیدا کرنے کا سب سے بڑا سبب مفتاح چابی نبی علیہ السلام نے سلام قرار دیا افشوا السلام نمبر 2 واطعموا الطعام اے لوگو آپس میں ایک دوسرے کو کھانا کھلایا کرو یعنی مسکین محتاج حاجت مند مسافر کے علاوہ اپنے دوست احباب ملنے جلنے والوں کو اپنی استطاعت پر زیادہ سے زیادہ کھانے پر مدعو کیا کرو یہ بھی الفت محبت پیدا کرنے کا ایک بہت بڑا سبب ہوتا ہے نمبر 3 آپ نے ارشاد فرمایا وصل الارحام رشتے ناطے کا خاص خیال رکھا کرو اللہ رب العالمین نے رشتے ناطے کے جوڑنے کا حکم قرآن میں بے شمار مقامات پر دیا اور اس کی بڑی اہمیت و فضیلت بیان کی انسان رشتے ناطے کو جوڑے اور رشتے ناطے سے جڑا رہے آخری پیغام نبی علیہ السلام نے جو دیا چوتھا آنے فرمایا وصلوا باللیل والناس نیام جب دنیا کے سارے لوگ سوئے رہتے ہیں تو ایمان والو اٹھ کر کے تم تہجد کی نماز پڑھا کرو یہ چار بہترین اعمال تھے جن کا حکم نبی علیہ السلام نے مدینہ طیبہ میں سب سے پہلے دیا مدینہ میں جس دن آپ داخل ہوئے پوری امت کو جو آپ نے پیغام دیا الفت محبت کا اور یہ چار اعمال ایسے ہیں ان سے انسان بندوں سے بھی محبت کرنے والا بن جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا بھی محبوب بن جاتا ہے جب یہ چار اعمال انسان کر لے نمبر 1 افشوا السلام کثرت سے سلام پھیلاؤ نمبر 2 کھانا کھلاؤ نمبر 3 صلہ رحمی
کرو رشتے ناطے کو جوڑو. نمبر چار, نبی علیہ السلام نے فرمایا رات کو تہجد گزاری, نفل نماز پڑھنا رات کو جگ کر کے اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے نماز پڑھنا. جب انسان یہ چار اعمال کر لیتا ہے تو نبی علیہ السلام نے اس کی فضیلت کیا بیان کی, اس کا مقام و مرتبہ کیا ہوتا ہے. فرمایا تدخل الجنت بسلام. یہ چار اعمال ایسے ہیں کہ اگر تم نے ان چار اعمال کو کر لیا تو تدخل الجنت بسلام, بڑی سلامتی اور عزت کے ساتھ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے. اور تدخل الجنت بسلام, اللہ رب العالمین اس کی تفصیل بیان کی, ایسا انسان جب جنت میں جاتا ہے تو جنت کے سارے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے. والملائکہ یدخلون علیہم من کل باب سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار. کہا جاتا ہے اللہ نے فرمایا جنت کے سارے دروازے کھول دیے گئے, چاروں طرف سے فرشتے داخل ہوتے ہیں سلام کرتے ہوئے, سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین. تو دوستو ضرورت یہ ہے کہ ہم میں سے ہر انسان اپنے اندر چاروں چیزیں پیدا کریں. ایک تو نبی علیہ السلام کا سب سے پہلا پیغام, اور نمبر دو الفت محبت پیدا کرنے کا ذریعہ, نمبر تین ایک مومن کا سب سے بڑا مقصد, سب سے بڑی کامیابی ہے دخول جنت. اور یہ چاروں اعمال کرنے والے ایسے ہیں, چاروں عمل جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا تدخل الجنت بسلام, بڑی سلامتی اور عزت کے ساتھ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.